दुनिया के सब यजीद, दुनिया के सब यजीद इसी हम में मर गए। दुनिया के सब यजीद इसी हम में मर गए। सर मिल गया हुसैन का बेहद नहीं। बस आखिर से दुनिया से शिर्क को कुफ्र मिटाता चला गया। दुनिया से शिर्क को कुफ्र मिटाता चला गया। वहदानियत के बांध लगाता चला गया। जिसको यजीदियों ने दबाया न कर सका, अमवी हुकूमतों ने घटाया न कर सका, अब्बासियों ने याद छुपाया न छुप सका, हर जन्नत अपने मिलकर मिटाया न मिट सका। दुनिया मिटा सकती नहीं शब्बीर तेरे नाम को, तूने जिंदा कर दिया, तूने क़यामत जिंदा कर दिया इस्लाम को। आजकल मुआशरे यानी आसपास यानी अतराफला चेहरा दुश्मनी मालूम शहादत यानी जवान गुंची गई बेहतरीन अंदाज का रोशनी। लेकिन दुनिया की दुश्मन कुर्सी अहले दुश्मन शरीयत दुश्मन कुल्ला आगाह का रुख अगर अली मंतह को बरतरफ कर दो, अली मंतह को दुनिया के कल्लन में लो, आल मोहम्मद तस्किरो, आल मोहम्मद महफिलना मजालिसना तस्किरन मखसराइना अशार वगैरह जुमको रही हसूरी का बरतरफ कर लो। चीज़ सुनशी खत्म करने की जरूरत है। दुश्मन मकसद हल कर, आल मोहम्मद अली मंतह को खत्म कर, वइल्ला मुश्किल दोनों अफजल का अली मंतह को बरतरफ कर लो। आल मोहम्मद नाम व तस्कीरत दुनिया का बरतरफ कर लो, शरीयत दुनिया का बरतरफ कर लो। अफजल का खाने का अब दुनिया के नले में गुजर, खाने का अब बरतरफ कर लो। चीज़ नहीं खाने का अमीन अमीरुल मोमिनीन तवल्लुद से मिस्र के मस्जिद दुनिया की मस्जिद बरतरफ कर लो। मस्जिद अली शहादत से दोपहर अली तस्कीरा खत्म कर लो नामुमकिन है। सूरत का नजरत सूरत का कुरान करीम दुनिया के नले में गुजर शहादत का कुरान को अली का पे मंतह को अली औसाफ हो नबी विलायत के बाद को आल मोहम्मद बाद गुफ्तगू इशारों का किनारे का 300 आया अली विलायत नाज़िल से सीरत का दुनिया की शरीयत खत्म कर दो। अली मंतह को दुनिया के लल्ला को फरी, अली मंतह को खत्म कर दो, दुनिया के शरीयत खत्म कर दो। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह लाखों करोड़ करोड़ों दुनिया का शरीयत फैलाई सुन लो। अब कुरान करीम मस्जिद ना काबा ना शरीयत खत्म को नामुमकिन। अली मौला अमीरुल मोमिनीन साहब मंतह को आल मोहम्मद तस्कीरा महफिलना विलायत व शहादत दुनिया का कमरा मुश्किल खत्म कर लो, कमरा वगैरह कर लो ता क़यामत तक को नामुमकिन। दुनिया की शरीयत नाम दुश्मन का मजबूत शरीयत की तरफ ला मौला अल्हम्दुलिल्लाह चीज़ तवज्जो ना रखिए। चीज़ और जब गुरूर किया दुश्मन की चीज़ को फरी सब खतरनाक खौफ से तमाम दुनिया
امیر المؤمنین ولایتو مثلتك عزاداری سملك مرجعیتو دیشتون با عروجی دارید ولایت امیر المؤمنین یعنی صراط المستقیم برتر مدى صراط حائلانی يخلق ولایت امیر المؤمنین آل محمد ولایتوین لیکن عزاداری یعنی ختم والنابود قمتك برقرار ثابت خطك عزاداری سيد الشهداء لصورك مرجعيت مستحيل تحديد جان الشرائع تحديد داركو يعني مستحيل تدوبيتو دي مرجعيتو في يعني براكندا بيتوشيدانم تيتك بيتك بر لوخو بيتوشيدانم بوبام بوتوم دخلم بطار بيتوشيدانم سنوزيا دنيا کی چیزوں کو انتہائی خوف زدہ مولا قسم وحل الناصر ينصرنا عزیزانکم بزرگوارانکم علماء کرام المعذرت بہترین شخصیات بزرگواران تعلیم یافتہ اسکالر معاشر قادر تعلیم یافتہ حضرات ان شخص اشارہ کافین خدا سے قسم ان تنصر اللہ ينصركم اگر دیدن خدا رو روح کرنا خدا دیدن رو روح کرنا من یعنی چی خدا روح ذرات را خدا اندر را خدا افواج ذرات را خدا بینی ذرات را خدا یعنی چی روح ذرات رو جاتا ہے خدا سے ان تنصر اللہ ينصركم ويثبت اقدامكم اگر خدا روح میں خدا یہاں روح ہے مجھے قدم ثابت قدم یاد مولا امیر المؤمنین قسم اعینونی بورع واجتهاد اي شعيانكم ناس دنياك تذكرك ناس تحجمت سيمكم تسكى ناس تحجمت دنياك يوم على لكن اذا لو برداشت وتثبت لكن اورتيبس ما علي لا رغبه تقوى نبات ذلك اعينوني بورع واجتهاد ما علي الرغبه تقوى نبات ذلك سيد الشهداء هل من ناصر ينصرنا أيها الروح يكن سجرا عزيزانكم الله يسلمون تشريعه كسلم آل محمد لك روحه خدا لك روحه حسين لك روح قسم هذا لحبك روح أنا لك روح شاكا كردارك روح اسمينك روح قمتك احتركم اسمينك لك روح يعني تسجيل لنفسك يعني قابلية يعني إصلاح له يعني باكيزة له آلودش لنا باكيزة له بهترین يحمو مثل أبو ذر خالده سلمان فاطمه رشيد حجته حجر بن حديثه رضوان الله تعالى عليهم نضرب عظيم هدوم مولاي كائناتي دوس البشر أجمع حقيقي وطالبا نضرب عنه يعني ما قال وصلنا لك تسكيل النحس بالبذرات سكين بابا عزيزة بالبذرات يوصل لجناب له أنا أغير تركوية جناب اللقمان في الكريبون لذل ديبوه يام بيابوبا تكام در رسول الشفر بيابوبا تكام در يام رسول بيابوبا تيريكا بوسط استفادة خدا لعبادت الدعاء من عمي تنصدق الله أكبر بيابوبا تكام در رسول بيابوبا تفكير yang kita sedukna yang hadisnya kasar insan dia kata kantar di bagus yang si awsaf pegambar kasar itu dia penuh khairat azizangun jawanan azizun dia penuh khairat dia penuh khairat jawanan tu sampai khairat terus dia kata kantar di bagus khairat itu dia penuh sahabat zamiyat dia penuh دوباره مردم کمتر نگاه داشت گپینو تهداو شجاعت لسینو یعنی کمتر نگاه دیون تو با مالای حدیث قسمت گنزر بس کمتر این شعیان
حسين التعليم آل محمد النصر